وفاقی بجٹ میں سرکاری ملازمین کو ریلیف ملنے کا امکان، تنخواہوں میں 20% اضافے کا امکان۔ آئندہ مالی سال کے وفاقی بجٹ کے اہم اعداد و شمار سامنے آ گئے۔ ذرائع نے ایکسپریس کو بتایا کہ وفاقی بجٹ پر آئے 2023-24 کا حجم 14,600 ارب روپے، جبکہ خسارہ 7,800 ارب روپے رہنے کا امکان ہے۔ 64% اخراجات دفاع اور سود کی مد میں خرچ ہوں گے۔